قرآن کہہ رہا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. کبھی قرآن اعلان کر کے فرما رہا ہے ان کے بارے میں لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ يبايعونك تحت الشجر فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. ان کے بارے میں کبھی قرآن کہتا التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. یہ سارے معزز بیٹھے ان کی عزت میں اضافہ فرما دے بھنج تن بھی ہمارے گئے سب تن بھی ہمارے گئے اے پنج تن بھی ہمارے گئے سب تن بھی ہمارے گئے سب آل اصحاب نبی اللہ کے پیارے گئے سب آل اصحاب نبی اللہ کے پیارے گئے سب آل رضی اللہ عنہم. قرآن میں ہے آیا اور آل کو کشتی نوح آقا نے فرمایا اسلام کے دریا کے یہ دو کنارے گئے پنج تن بھی ہمارے سب تن بھی ہمارے ہیں پنج تن بھی سب تن بھی ہمارے ہیں سب آل اصحاب نبی اللہ کے پیارے ابو بکر عمر عثمان حیدر ہے میرا ایمان سب نجم ہدایت گئے پوزر ہو یا او سلمان کیوں کر ہمیں پیارے گئے کہ آقا نے سنوارے گئے پنج تن بھی ہمارے گئے سب تن بھی ہمارے ہیں سب آل اصحاب نبی اللہ کے پیارے ہیں سب آل اصحاب نبی مل کے بولو سب آل اصحاب نبی اللہ کے پیارے گئے اے پیر علی حیدر ہے شیر میدانوں کے حسنیل تو آقا ہے جنت کے جوانوں کے حسنین تو آقا ہے جنت کے جوانوں کے زہرا کے وہ پیارے ہیں اور راج دلارے گئے پنج تن بھی ہمارے اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحابِ
حضور نجم ہے اور ناو ہے اطرت رسول حقی نجم ہے اور ناو ہے اطرت رسول اللہ کے وہ جہنم میں گیا جو سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اس کا علی مولا صدیق کہتا ہے میرا مولا عمر کہتا ہے میرا مولا عثمان کہتا ہے میرا مولا طلحہ کہتا ہے میرا مولا زبیر کہتا ہے میرا مولا سب خوش تھے ملا باقر مجلسی کہتا ہے ایک اونچے قد والا حسین تک والا حسین آنکھ والا خگری علی زلفوں والا اونچی آواز والا یوں چمپ لگایا آنکھا بازو پھیلا لاتے ہوئے کہتا ہے بخ بخ یبن ابی طالب اسبات و ام سیدا مولا یا و مولا کل مؤمن و مؤمنہ کہتا ہے مبارک و ابو طالب دیا پترا کملی والے تینو اج میرا قیامت ہر مومن مومنہ دا مولا ڈکلیئر کر دیتا ہے آندا جس سب تو پہلا جمپ لا کے خوشی دا اظہار کر کے جپھی پا کے مبارک دیتی ہے دنیا نو فاروق اعظم دے نال ابا بکر فلیصل بالناس آکھو ابو بکر نو میں محمد دے مصلی تے کھڑے ہو کے نماز پڑھاوے آندن علی سب تو پہلے نماز پچھو نیت کے آندا ہے جڑا جدا امام محمد او دا امام صدیق پھر اسا کیوں نہ کیے سارے یار حضور دے او سونے نے پر یار غار دیا کیا وطن ہو کیتا پیار نبی نال اے سارے آنے ہو دے پیار دیا والا نے او مصطفیٰ کے صحابہ سبھی محترم یار غار نبی تیری کیا بات ہے تو نے سب کچھ لٹایا رہے مصطفیٰ غم گسار نبی تیری کیا بات ہے جیسے نبیوں میں اعلیٰ میرے مصطفیٰ ہے صحابہ میں اونچا تیرا مرتبہ تو تو مولا علی کا بھی ہے پیشوا مددگار نبی تے مخلص تے رفیق دی ضرورت ہے جنو سفیر بنا کے میں دسنا ہے میں نو اے دیتے انو میرے تے تما دے او دا نا عثمان غنی